खुदा करे मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। सबसे पहले तमाम हमवतनों को समा की जानिब से आज़ादी की सालगिरह मुबारक हो। आज का दिन नाज़रीन महज एक तारीख नहीं बल्कि हमारे आबाओ अजदाद की अजीम कुर्बानियों, अटल अज़्म और बेमिसाल जिद्दोजहद की जिंदा दास्तान है। 8 दिहाइयों पहले रोशन होने वाली आज़ादी की शम्मा आज भी कौम के सीनों में पूरी आबोताब के साथ रोशन है। कराची से खैबर तक और क्वेटा से लेकर गिलगित बल्तिस्तान के फलक बोस पहाड़ों तक पूरा पाकिस्तान सब्ज़ हिलाली परचम के रंगों में रंगा हुआ है। बिल्कुल मौज़म, गलियां, बाजार, शाहराहों पर कौमी तरानों की गूंज है और हर आंख में वतन अजीज की तरक्की और खुशहाली का नया आज़्म है। पूरी कौम एक आवाज़, एक जज्बे के साथ अपने रोशन मुस्तकबिल का अहद कर रही है। तो नाज़रीन, बुलेटिन में इस हवाले से हम बहुत सी खबरें शामिल करेंगे, आप हमारे साथ ही रहिएगा। तो इस हवाले से आपको बताएं तो पाकिस्तान का 79वां जश्न आज़ादी मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब हुई। पाकिस्तान नेवल अकेडमी के दस्ते ने एजाज़ी गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए और तीनों मुसल्लह अफ़वाज के नुमाइंदों ने मज़ार कायद पर हाज़िरी भी दी। बिल्कुल, और फूलों की चादर चढ़ाई गई है और फातिहा खानी भी की गई है। मुल्क भर में यौम आज़ादी की तक़रीबात का सिलसिला जारी। कराची में बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब मुनक़्क़िद हुई। पाकिस्तान का हर कोना, हर घर सब्ज़ हिलाली परचमों से सजा हुआ है। इस साल भी पाकिस्तान नेवल अकेडमी के कैडेट्स ने कौमी जज्बे और भरपूर नज़्म ज़ब्त के साथ गार्ड्स के फ़राइज़ संभाले। दोनों दस्ते मिलकर सेलर्स और कैडेट्स। तकरीब के मेहमान खुसूसी कमांडेंट पाकिस्तान नेवल अकेडमी रियर एडमिरल मोहम्मद उमैर थे। जबकि परेड कमांडर के फराइज लेफ्टिनेंट कमांडर आमिर हयात डोगर ने सर अंजाम दिए। कैडेट्स प्लाटून की क़यादत चीफ कैडेट कैप्टन ज़रार रहमान सवाती ने की। तीनों मुसल्लह अफ़वाज के नुमाइंदों ने भी मज़ार कायद पर हाजिरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी की। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर ज़ीशान मुगल के साथ काजी हसन, समा, कराची। सब्ज़ हिलाली परचम, मिली नगमों की गूंज और वतन से मोहब्बत का शानदार जज्बा। लाहौर में यौम आज़ादी के मौके पर परचम कुशाई की मुख्तलिफ तकारीब हुई। कहीं कौमी परचम बुलंद हुआ तो कहीं केक काटा गया। बच्चों ने मिली नगमों और तकारीर के जरिए वतन से मोहब्बत का इजहार किया। ये रिपोर्ट देखिए। गवर्नर हाउस लाहौर में यौम आज़ादी की पुरवकार तकरीब। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने कौमी परचम लहराया। अमरीकी कौंसल खाने के नुमाइंदों समेत दीगर मेहमानों की शिरकत। लाहौर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने कौमी परचम लहराया। जजेस, अफसरान, मुलाजिमीन और अहले खाना भी तकरीब में शरीक हुए। पंजाब असम्बली में मुलाजमीन और बच्चों ने सब्ज़ सफेद मलबूसात में जश्न आज़ादी मनाया। मिली नगमों और खुसूसी परेड ने तकरीब को मजीद पुरजोश बना दिया। जिलानी पार्क में लाहौर का बुलंद तरीन कौमी परचम लहराया गया। 100 फीट चौड़े सब्ज़ हिलाली परचम की बुलंदी 200 फीट है। नैब लाहौर में डीजी मिर्जा फारान बेग की ज़ेर क़यादत तकरीब हुई। तो जनाब, मुल्क भर की तरह कोयटा में भी यौम आज़ादी पर रंगारंग तकरीबात का सिलसिला जारी है और बलोचिस्तान असम्बली और हाई कोर्ट की इमारत पर परचम कुशाई की गई। तकरीब में शरीक बच्चों का जोशो खरोश दीदनी था। इससे मुतालिक तफसीलात बताएंगे नूरुल आरफीन अपनी रिपोर्ट। कोयटा में यौम आज़ादी की मरकजी तकरीब बलूचिस्तान असम्बली के सब्ज़ाज़ार पर हुई। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने परचम कुशाई की और बच्चों ने मिली नगमे पेश किए। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने कहा कि बलूचिस्तान के अवाम ने जश्न आज़ादी में भरपूर शिरकत करके दुश्मन के तमाम प्रोपेगेंडे को मुस्तरद कर दिया। ये एक मैसेज है कि यूनिटी का, ये एक मैसेज है यकजहती का, ये एक मैसेज है पूरे दुनिया को
کہ بلوچستان جو ہے وہ پاکستان کا دل ہے اور بلوچستان کے بغیر پاکستان کچھ نہیں اور پاکستان کے بغیر بلوچستان کچھ نہیں۔ بلوچستان ہائی کورٹ کی عمارت میں بھی چیف جسٹس محمد کامران خان ملاخیل نے پرچم کشائی کی اور قومی پرچم لہرایا۔ اس ملک کی جغرافیائی آزادی اور ہماری جسمانی آزادی اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری نظریاتی آزادی کے بعد آج ہم کو جس چیز سے آزادی کی ضرورت ہے وہ خود غرضی کے عمل یا رویوں سے آزادی کی ضرورت ہے۔ تقریب میں شرکاء نے قومی یکجہتی، قانون کی بالادستی اور ملکی استحکام کے عزم کا اظہار کیا۔ کیمرہ مین عبدالوحید اور جنید اکبر کے ساتھ نور العارفین، سما، کوئٹہ۔ اور ناظرین، دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی K2 پر جشن آزادی کے رنگ، شدید سردی اور منفی درجہ حرارت میں پاک فوج کے جوانوں نے قومی جذبے کا اظہار کیا۔ جوانوں نے نعرے تکبیر، اللہ اکبر کے فلک شگاف نعرے بلند کیے۔ پاکستان زندہ باد اور پاک فوج پائندہ باد کے نعروں سے وادی گونج اٹھی۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔ اور اب آپ کو یہ بھی بتائیں کہ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر کی ملاقات ہوئی ہے۔ نیٹلی بیکر کی یوم آزادی پاکستان پر اسحاق ڈار کو مبارکباد۔ پاکستان اور امریکہ کے دو طرفہ تعاون اور خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسحاق ڈار نے پاکستان امریکہ کے مثبت سمت میں آگے بڑھنے کو سراہا۔ اسحاق ڈار کا پائیدار امن کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کی اہمیت پر زور، مفاہمتی یادداشت پر مکمل عمل درآمد ہی آگے بڑھنے کا واحد راستہ ہے، ایسا کہا گیا اسحاق ڈار کی جانب سے۔ عالمی رہنماؤں کی پاکستان کو یوم آزادی کی مبارکباد۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے پاکستانی قیادت کو یوم آزادی کی مبارکباد دی اور دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے شراکت داری اور دوستی کے دیرینہ رشتوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ محکمہ خارجہ سے جاری بیان میں مارکو روبیو نے کہا کہ باہمی تعاون کے ذریعے ہم مل کر صلاحیتوں کو عملی پیش رفت میں تبدیل کر رہے ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ نے بھی حکومت پاکستان اور عوام کو یوم آزادی پر دلی مبارکباد پیش کی۔ بحرین کے ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ سلمان بن حمد الخلیفہ نے بھی پاکستان کو یوم آزادی کی مبارکباد دی۔ رک کریں مظفر آباد کا۔ مظفر آباد میں یوم آزادی جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ ہائی کورٹ گراؤنڈ میں پرچم کشائی کی مرکزی تقریب منعقد ہوئی۔ 8 بجے سائرن بجا کر 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ اس موقع پر پاکستان اور آزاد کشمیر کے ترانے بجائے گئے۔ تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ سما امیر الدین مغل سے۔ امیر الدین، منظر کشی کیجیے گا۔ جی بالکل، آزاد کشمیر بھر میں بھی پاکستان کا یوم آزادی بھرپور جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ آج جو ہے مرکزی تقریب جو ہے ہائی کورٹ گراؤنڈ میں ہوئی، جہاں پہ صدر آزاد کشمیر چودھری لطیف اکبر نے پرچم کشائی کی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر سمیت دیگر شخصیات اور عوام کی بڑی تعداد بھی شریک تھی اور اس موقع پر پولیس کے چاق و چوبند دستے نے سلامی بھی کی۔ اس وقت شہر کی صورتحال مظفر آباد کی یہ ہے کہ بارش لگی ہوئی ہے، موسم انتہائی خوشگوار ہے اور ہر طرف ریلیاں نکل رہی ہیں۔ آج عام تعطیل ہے اور گاڑیوں پر جھنڈے لگائے شہری گھوم رہے ہیں اور ہر طرف جو ہے سبز لالی پرچم اور آزاد کشمیر کے پرچموں کی بہار ہے۔ اور اس کے علاوہ آزاد کشمیر کے مختلف اداروں میں آزاد جموں کشمیر یونیورسٹی اور دیگر اداروں کے زیر اہتمام جو ہے تقریبات کا سلسلہ آج دن بھر جاری رہے گا اور مختلف جو ہے ثقافتی تقریبات بھی ہوں گی، جس میں عوام بڑی تعداد میں شرکت کر رہے ہیں۔ اور اس وقت جو ہے بارش نے آزادی کے اس جشن کا مزہ جو ہے وہ مزید دوبالا کر دیا ہے۔ جی، گلگت بلتستان میں بھی یوم آزادی کی تقریبات قومی جوش و جذبے سے جاری ہیں۔ مختلف شہروں میں پرچم کشائی اور خصوصی پروگرامز منعقد کیے گئے ہیں۔ اس دور میں مرکزی تقریب کے دوران بچوں نے ملی نغمے، خاکے اور ٹیبلوز پیش کیے۔ پولو اور تائیکوانڈو مقابلے بھی ہوئے۔ غزر کے سٹی پارک گاہ کوچ میں پرچم کشائی کی گئی اور یادگار شہداء پر پھول چڑھائے گئے۔ ہنزا میں سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے پرچم کشائی کی۔ پولیس کے چاق چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ گلگت میں چنار باغ کے مرکزی تقریب میں وزیر اعلیٰ امجد حسین نے پرچم کشائی کی اور یادگار شہداء پر حاضری دی۔